मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अब सवाल पैदा होता है जो मैं बार बार कर रहा था कि जब मेडिकल साइंस ने इतनी तरक्की कर ली तो सेहतें पहले से ज्यादा अच्छी होनी चाहिए थी, यानी हम दीनी एतबार से तो नबी के ज़माने से दूर हो गए। दीनी एतबार से हमें कमज़ोरी आना समझ में आता है, मेडिकल साइंस के एतबार से हमारी सेहतों में कमज़ोरी आना समझ में नहीं आना चाहिए, क्योंकि अब मेडिकल साइंस तनज़्ज़ुल के बजाय किधर को जा रही है? तरक्की की तरफ। फिर भी सेहतें क्या हो रही हैं? कमज़ोर। सवाल समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? सवाल नहीं समझ में आएगा तो जवाब कहां से समझ में आएगा? देखो, ये बाकी बड़ा बेहतरीन सवाल है। उसका जवाब ये है कि खराबी चाहे मादी तरक्की में हो, चाहे रूहानी तरक्की में खराबी हो, रूहानी सेहत खराब हो या मादी सेहत खराब हो, नॉलेज से मसला हल नहीं होता। मालूमात हासिल होने से इस्लाह नहीं होती। मेडिकल साइंस ने तरक्की करके सेहत के हवाले से आपको अवेयर कर दिया है, आपको मालूमात फराहम कर दी हैं। मालूमात फराहम करने से सेहत अच्छी नहीं होती। तो इसी तरह उलमा आपके नज़रियात दुरुस्त कर देते हैं, कौन सा फ़िरका सही है, कौन सा फ़िरका गलत है, हलाल क्या है, हराम क्या है, नाजायज़ क्या है, जायज़ क्या है, कितनी नमाजें फ़र्ज़ हैं, कितनी वाजिब हैं, कितनी सुन्नत हैं, हज कैसे किया जाता है, सबको बहुत कुछ पता है। ज़्यादा दीनी मालूमात नहीं है, इतनी तो हर पागल से पागल को पता है ना कि इस्लाम कबूल करने के बाद सबसे पहला हुक्म कितनी नमाजें हैं? बोलो, 5 नमाजें। ये तो 5वीं क्लास के बच्चे को भी पता है। लेकिन इस नॉलेज के हासिल होने से क्या इंसान नमाजी बन जाता है? कभी देखा आपने बच्चे को बताया बेटा 5 नमाजें फर्ज हैं, अगले दिन से बच्चा 5 वक्त का नमाजी बना हुआ? कभी देखा आपने? है भाई? आपको पता चल गया कि भाई जमात से नमाज पढ़नी चाहिए, हुकूमत ने एक टीवी में पट्टी चला दी कि भाई तमाम मकातिब फ़िक्र के तमाम उलमा का मुत्तफ़िक़ा फतवा है कि इस्लाम में कितनी नमाजें हैं? 5, और जमात से मर्दों को चाहिए कि वो पढ़ें। जैसे ही ये स्लाइड चली है पूरा मुल्क क्या बन गया? नमाजी। भाई हमें तो नॉलेज ही नहीं थी, आज हमें पता चला है कितनी नमाजें फ़र्ज है भाई? 5। दे दनादन। मालूमात के खजानों के खजाने हैं, अमल क्या है? 0। खोपड़ी शरीफ में बात आ रही है मेरा ख्याल है। तो मेडिकल साइंस का भी यही मसला है। डॉक्टरों की मालूमात बहुत दे रहे हैं डॉक्टर। पहले लोगों को नहीं पता था कि सिगरेट कैंसर पैदा करती है ना। आज से 100 साल पहले लंदन के अखबार के तराशे मैंने पढ़े हैं, किसी ने एक प्रेजेंटेशन पेश की थी, उसमें 100 साल पहले लंदन के अखबार के तराशे दिखाए हुए थे। उसमें लिखा होता सिगरेट पीने से 20 किस्म के फायदे होते हैं सेहत को, जिसमें एक थ्रॉट इन्फेक्शन, ठीक है ना, खत्म होता है। तभी अंग्रेजों ने सबको किस पे लगा दिया? सिगरेट पे। बाद में तहकीक चेंज हुई है, पता चला भाई इसका तो कोई भी फायदा नहीं है। तो पहले वाली मेडिकल साइंस गलत थी ना। अब तहकीक के बाद क्या हो गया? वो मसले से उन्होंने क्या कर लिया? रुजू कर लिया। हत्ता के सिगरेट के डब्बे पे लिखा हुआ है कि खबरदार सिगरेट नोशी कैंसर का सबब है। यहां मैं अक्सर एक चुटकुला सुनाता हूं, आप शायद बोर हो गए हो चुटकुला सुन सुन के, लेकिन मुझे मजा बहुत आता है उसमें। बास चीजें ऐसी होती हैं जिससे आप बोर होते हो, मैं बोर नहीं। जैसे रूहानी आमिलों के खिलाफ जब भी नाम आएगा ना, आप बोर होते हो, लेकिन मुझे खुदा की कसम कड़क सी दूध पत्ती पीने में और चरस पीने में एक चरसी को वो नशा नहीं चढ़ता जो मुझे रूहानी आमिलों के खिलाफ बोल के मजा आता है। हालांकि लोग डर रहे होते हैं, ऐसा ना हो कुछ जिन चुड़ैल कुछ हो जाए यार। सबको गलत नहीं कहो भाई मुफ्ती साहब। और ये कहने में तो इतना मजा आता है जब लोग मुझे कहते हैं ना कि मुफ्ती साहब 2 नंबर रूहानी आमिलों के खिलाफ हैं, तो मुझे ये कहते हुए खुदा की कसम बहुत मजा आता है। मैं 2 नंबरों के खिलाफ नहीं हूं, मैं 1 नंबर रूहानी आमिलों के खिलाफ। ऐसा अभी देखो क्या मजा आया कि नहीं? चेहरे से लग रहा है कि नहीं है? ऐसा लग रहा है नींबू निचोड़ के कहवा पी लिया यार। नींबू निचोड़ के नहीं कहवा पिया करें। वो मैं जो बयान में कहता हूं, फिर हर दावत में मुझे नींबू निचोड़ के ला रहे होते हैं। मैं नहीं कहवा पीता नींबू वाला।
نیمبو کا شربت پی لیتا ہوں شہد ڈال کے, وہ قہوہ نہیں پیتا. دبلے آدمی کے لیے نا نیمبو کا قہوہ بہت سخت نقصان دہ, یہ تجربے کی چیز ہے, ڈاکٹر شاید مانے نہ مانے, لیکن باریک آدمی اگر نیمبو کا قہوہ پیے گا نا, جیسے میں تو زیادہ موٹا نہیں ہوں, باریک ہوں, تو وہ آنکھیں اندر دھسنا شروع ہو جاتی ہیں اس سے, وہ سب فیٹ ویٹ نکال کے باہر کر دیتا ہے. تو موٹوں کے لیے ٹھیک ہے یہ, ہم جیسے لوگ اس کو افورڈ نہیں کر سکتے. تو جب روحانی عامل کی بات آتی ہے نا, تعویذ گنڈے جن چڑیل بھوت, کسی نے کچھ کر دیا, جادو کر دیا, ٹونے, ان کے خلاف جب میں بولتا ہوں آپ بور ہو رہے ہوتے ہو, لیکن خدا کی قسم میرا خون کلو کلو بڑھتا ہے. اور میں ان عاملوں کی بات کر رہا ہوں جو بڑے بڑے بزرگوں کا, علماء کا علاج کر رہے ہیں, بہت بڑے بڑے اکابر کا علاج کر رہے ہیں, ان عاملوں کی بات کر رہا ہوں, بزرگ کے بجائے اور اکابر کا لفظ, تاکہ اور آپ قریب ہو جائیں کہ کیا مراد ہے میری. ان اکابر کے میں خلاف نہیں ہوں, ان کے خلاف ہوں, انہوں نے ان کو بھی بیوقوف بنایا ہوا ہے. ان تلوں میں میرے بھائی تیل نہیں ہے, یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے, یہ ایسے لچڑ ہے نا, لچڑ, اور ایسے جمعہ بھی ہے, مسجد بھی ہے, تقدس ہے, تقدس. کبھی چھاؤں میں ملو بس تم, ٹھیک ہے نا. بڑے بےغیرت ہوتے ہیں یار, یہ بڑے ہی بےغیرت ہوتے ہیں. ہائے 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 ہائے. اچھا خیر, ایک تو اس پہ میں چٹکلا چھوڑتا نہیں ہوں. ایک 4 شادیوں پہ آپ جتنا مرضی بور ہو جاؤ, میں بولتا رہوں گا انشاءاللہ, انشاءاللہ بولتا رہوں گا, ایسی کی تیسی. ان کا ایک کلپ آیا, بڑے ڈیسنٹ طریقے سے, بڑا اچھا کلپ ریکارڈ کروایا ان سے کسی نے. وہ 4 شادیوں پہ مولانا طارق مسعود صاحب ہر وقت ہر ایک کو ترغیب دیتے ہیں, آپ کی کیا ہے, انہوں نے بڑی ڈیسنٹ طریقے سے ایک کلپ ریکارڈ کروا دیا. صحیح ہے, ایکچولی وہ ٹھیک ہے, ان کی اپنی رائے ہے, وہ اپنی ایک, انہوں نے جو ایسا ہی ریکارڈ ہوتا ہے جو سب علماء اسی طرح کرتے ہیں. میری یہ رائے نہیں ہے, اتنے ڈیسنٹ طریقے سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. ایکچولی ہر ایک کو نہیں کرنی چاہیے, ایکچولی جن میں یہ طاقت ہو وہ کریں. ابے بھائی کر کون رہا ہے؟ لڑکیوں کا جو بیڑا غرق ہو رہا ہے, بیوہ طلاق یافتہ عورتوں کا, یہ ایکچولی سے مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے. دم کہاں ہے مردوں میں؟ جن میں عدل کی طاقت ہے وہ کر رہے ہیں کیا؟ جب کوئی ایمرجنسی نافذ ہوتی ہے تو ایکچولی وہ, میں خدا نخواستہ ان کا وہ بے احترامی نہیں کر رہا, انہوں نے تو وہی بات کی جو ایک عالم, ایک میچور عالم بات کرتا ہے جس اسٹائل سے. ہم تو بھائی میچور نہیں ہے, ہمیں تو ایک ایمرجنسی لگی ہوئی ہے. جب آپ ایمرجنسی ہوتی ہے نا, دیکھو ایمرجنسی کی مثال دیتا ہوں. آپ کے بچے کا بخار گیا ہوا ہے 106 ڈگری پہ, آپ بچے کو کہہ رہے ہو بیٹا ایکچولی یہ سیرپ آپ کو پی لینا چاہیے, اور آپ نے ماہر نفسیات سے سنا ہوا ہے کہ بچوں کو زیادہ فورس نہیں کرنا چاہیے. بچے جب چیخنے چلانے سے ٹینشن اور ڈپریشن میں جانے کا خطرہ ہوتا ہے. یہ آپ نے ماہر نفسیات کی تقریریں سن کے کیا ہوا ہوتا ہے, سنا ہوا ہوتا ہے. ایکچولی جب بچوں کو آپ کہیں نا تو موٹیویٹ کریں. موٹی تو ویٹ کر رہی ہے, اس کی جو ماں ہے نا وہ ویٹ کر رہی ہے کہ دیکھوں یہ ابا کیسے پلاتا ہے. تو آپ جو ہے نا اس کو آرام سے, ایسا نہ ہو زیادہ چیخے چلائے تو بخار ٹینشن سے اور زیادہ بڑھ جائے. بالکل ٹھیک ہے میرے بھائی, جو حالات دیکھ رہا ہوگا نا بچے کے, میں یہ نہیں کہہ رہا علماء کے دل میں امت کی خیر خواہی نہیں ہے, ان کو مجھ سے زیادہ خیر خواہی ہے, لیکن شاید حالات جو اس وقت خواتین کے حالات چل رہے ہیں نا, جو لڑکیاں گھروں میں باپوں پر بوجھ بن رہی ہیں, گھروں سے بھاگ رہی ہیں, زنا سوسائٹی میں بے تحاشا پھیل رہا ہے, اس میں میرا خیال ہے جتنی نالج ہونی چاہیے اتنی شاید ہے نہیں, یا توجہ نہیں ہے اس طرف. تو اب آپ کا بچہ وہ کڑوا گھونٹ نہیں پی رہا, آپ کو پتا ہے یار 106 بخار ہو گیا, 1 ڈگری اور گیا تو یہ مر جائے گا. یہ آپ لگاؤ گے کھینچ کے تھپڑ, بولے کہ تیرا باپ بھی پیے گا اس کو. اس وقت جو ایک بیوی پر اکتفا کے نتیجے میں جو لڑکیوں کے حالات ہیں, جو زنا پھیل رہا ہے, طلاق یافتہ بیوہ اور کنواری لڑکیاں گھروں میں بڈھی ہو رہی ہیں. 20 سال کی لڑکی بیوہ ہوئی ہے, شوہر ایکسیڈنٹ میں مر گیا, اور 20 سال میں بیوہ ہونے کا مطلب اب گئی زندگی بھر زنا کو راستہ بنائے گی. اب یہ شادی کی امیدیں کیا ہو گئی, ختم, اور ہوگی بھی تو کسی 8ویں سے بھاگے ہوئے لڑکے سے ہوگی.
कुफुव नहीं है, हम पल्ला जोड़ के रिश्ते नहीं है। लोग कहते हैं रिश्ते बहुत है, अबे चरसी हीरोइनची भरे हुए हैं, जोड़ के रिश्ते नहीं है, जोड़ के। एक मास्टर्स लड़की 8वीं पास से शादी करने पर मजबूर है। ये जब तक 2-2, 3-3 शादियों को सोसाइटी में आप प्रोमोट नहीं करोगे, ये मसले मल्टीप्लाई होते चले जाएंगे। अगली जनरेशन बहुत तबाह हो चुकी होगी। ये इस तरफ तवज्जो नहीं है उलमा की, इसलिए हम तो थप्पड़ लगा लगा के शादियां करेंगे। हमारी हुकूमत नहीं है, आप शुक्र करो। ये एक्चुअली से मसला हल होने वाला नहीं। एक्चुअली जिनमें अदल की ताकत हो, एक्चुअली जिनके पास बहुत पैसा हो, एक्चुअली उनको, अबे जिसको मौका मिल रहा है कर ले, ऐसी की तैसी यार। जिना से तो बचाओ उसको। 2 शादियों के बाद बेअदली में खुदा की कसम वो नुकसान नहीं है जो एक बीवी पर इक्तिफा करने में औरत जिना पर जो मजबूर हो रही है। तुम किसी तलाक याफ्ता से निकाह करके बेअदली करो, ये भी गलत है, नाजायज है। लेकिन निकाह ना करके वो जो तलाक याफ्ता जो जिना करेगी, वो क्या बेअदली से बढ़कर नहीं है क्या? 20 साल से हम एक मसला चीख रहे हैं, समझ में आ ही नहीं रहा। लोग इसको मजाक करके उड़ा देते हैं यार। कल तुम्हारी बेटियां भी तो जवान होंगी, किसी को तलाक होगी, क्या हल है तुम्हारे पास? मैं ऐसे मौलवियों को भी जानता हूं जिन्होंने दूसरी शादी की मुखालफत की। अपनी बेटी तलाक होके घर आई है और दी उन्होंने दूसरी पे। जब आप भुगतोगे तो आपको समझ में आएगा कि हम क्या कह रहे हैं। और सोसाइटी भुगत रही है, जो अंधा बन के देख नहीं रहा यार, उसको क्या समझाए आदमी यार। तो ये एक्चुअली से मसला हल होने वाला, इसमें ढीठ बनो, ढीठ। शादी करनी है ऐसी की तैसी, किसी का बाप रोक के दिखाए मुझे। पहली शादी में भी, दूसरी में भी, तीसरी में भी, चौथी में भी। ना किसी मुफ्ती से पूछने की जरूरत है, ना किसी बुजुर्ग से पूछने की, ना किसी उस्ताद, ना किसी पीरो मुर्शिद से। लड़कियों के हालात, खुदा की कसम मैं आप लोगों को ऑडियो लड़कियों की सुनाना शुरू कर दूं, यहां आप बेहोश हो जाओगे। यहां पे जो हालात चल रहे हैं घरों के अंदर, आज से थोड़ी है, 20 साल से हम सुन रहे हैं यार। 18 साल की लड़की को तलाक हो जाती है ना, एक आध बच्चा है उसका, गई जिंदगी, हो गई बर्बाद, बस खत्म। और वो जो बेगैरत इससे दूसरी शादी करने वाला था, वो जब जाएगा ना एक्चुअली ये दल्ली, वो कहेगा यार, क्योंकि टेंशन है, मर्द को पता है पहली बीवी ने अलग हंगामा करना है, ऊपर से ना उलमा हौसला अफजाई कर रहे हैं, ना हुकूमत हौसला अफजाई कर रही है, ना मेरा बाप मुझे सपोर्ट कर रहा है, ना मेरी माँ मुझे सपोर्ट कर रही है, ना नमाजी सपोर्ट कर रहे हैं, ना मस्जिद का इमाम सपोर्ट कर रहा है। तो वो कहां करेगा दूसरी शादी मेरे भाई? आसान थोड़ी है ये। जो काम मुश्किल होता है उसमें मोटिवेशन चाहिए होती है, उसमें एक्चुअली बोलो नहीं चाहिए होता। कल एक दुबई से एक लड़के ने फोन किया मुझे, मैं जनाब मेरी इतनी अर्निंग है, मेरा बाप कह रहा है, मेरे माँ बाप मना कर रहे हैं कि जब थोड़ा पैसे बढ़ाओ, तनख्वाह ज्यादा हो जाए फिर करना। मैंने कहा ऐसी की तैसी, माँ बाप से अच्छा सलूक करो, मोहब्बत से बात करो, शादी वादी में ना बागी बनो मेरे भाई। हम अगर अब्बा अम्मा भाई बहनों से पूछ के, हम तो अभी तक वैसे ही बैठे हुए होते। 16 अलहमदुलिल्लाह 17वीं की रिपोर्ट शुरू, ऐसी की तैसी। हमें सोसाइटी से पूछ के चल रहा होता, मैं उलमा से उलमा से हम हम अल्हम्दुलिल्लाह उलमा की यानी बेअदबी का तस्वुर भी नहीं कर सकते। हमें पता है जिसने अपने बड़ों की, बुजुर्गों की बेअदबी की, अल्लाह ने उससे इल्म भी छीना और अल्लाह ने उसके इल्म का सारा नूर अल्लाह सलब कर लेता है। लेकिन उलमा को खुदा की कसम हालात का इल्म नहीं है जितना होना चाहिए। शायद नई जनरेशन जो मौलवियों की आ रही है उसको शायद थोड़ा बहुत पता हो, जो यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, पता नहीं है बेचारों को। आप कह सकते हैं तुम्हें सब पता है, उनको तो कुछ भी पता नहीं है। दीन का इल्म उनके पास हमसे ज्यादा, सोसाइटी का इल्म नहीं है। वो एक मखसूस माहौल में रहते हैं और जिनको पता है उनकी सुनी नहीं जा रही। वो हमारी तरह चीख रहे हैं, सुनी कहां जा रही है उनकी। तो इसलिए इस माने ढीठ बनो, ढीठ बागी, इसी की तैसी, जिसने जो उखाड़ना है उखाड़ ले। जब तक ये नहीं होगा ये सोसाइटी के मसले हल नहीं होंगे। वरना एक्चुअली यार ये कोई बात है करने की। तो जिना कर रहे हैं लौंडे लपाड़े जितने हैं, मां बाप से बोलो ना निकाह का कर देंगे मां बाप? बताओ करते हैं क्या? वो तो एक्चुअली से शुरू हो जाएगा, बेटा देखो शादी बच्चों का खेल नहीं है, ये टोपी ड्रामे मां बाप के। देखो बच्चे, बेटा जब बीवी आती है ना तो एक्चुअली उसके खर्चे भी होते हैं, वो किसी की बेटी भी है, और देखो फिर कल बच्चे भी होंगे। इसका मतलब वो जो कर रहा है ना वॉशरूम में घुस के ठीक कर रहा है। फिर वो
وہ بالکل ٹھیک کر رہا ہے. اور وہ جو پھر اور یہ جو ہینڈ پریکٹس کرتے ہیں نا, یہ میں قسم اٹھا کے بول سکتا ہوں یہاں تک رکتے نہیں ہیں. اگلا اسٹیپ آگے کا ہوتا ہے. کبھی کوئی گناہ دنیا میں ایسا نہیں ہے جہاں رک گیا ہوا کہ انسان توبہ کرے گا تو پیچھے کو جائے گا یا وہیں رک جائے گا, لیکن یہ اگلے اسٹیپ کی طرف جائے گا. لوگ نو گھروں میں بہنوں بیٹیوں کو معاف نہیں کر رہے آج کل, جو کمپلینز آ رہی ہیں ہمارے پاس. انسان جو ہے نا مرد شہوانی درندہ بنا ہوا ہے اس وقت, سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ. وہ سائنسدان ڈاکٹر انجینئر بعد میں ہوگا, وہ پہلے حیوانی درندہ شہوانی درندہ پہلے ہے. اگر حلال سے اس کی تذکیر نہیں ہوگی وہ یہ گند کرے گا سوسائٹی میں. تو یا تو خوراکیں چھوڑ دو میرے بھائی. تو یہ مسئلہ لوگ سیریس لے نہیں رہے ہیں, لیکن یہ ہمارا مسئلہ, میرا ذاتی مسئلہ نہیں ہے بھائی. ہمیں کیا یار, ہماری تو 4 ہو گئی, آپ کرو نہ کرو. یہ مسئلہ قوم کا مسئلہ ہے, قوم کا مسئلہ ہے. لوگ نسلیں روکنا شروع کر دی ہیں اس بیس پہ کہ بیٹی پیدا نہ ہو جائے. آپ مجھے بتاؤ 3-3 4-4 بیٹیاں آپ کو ملیں گی, اس لیے نہیں ہے کہ اپنے شوق سے پیدا کی ہیں, یہ بیٹے کی لالچ میں پیدا کی ہیں. ورنہ کسی کو پہلے سے پتا چل جائے نا میری 4 بیٹیاں ہوں گی, شادی نہ کرے وہ. یہ ہماری سوسائٹی تو ایسی نہیں تھی, اسلام میں تو ایسا نہیں تھا. میں ایسے لوگوں سے ملا ہوں 24 بیٹیاں ہیں, 4 بیویاں 24 بیٹیاں, ذرا بھی باپ کی پیشانی پہ لکیر نہیں ہے, کیونکہ اس سوسائٹی میں 2-3 شادیوں کا رواج ہے. ان کو پتا ہے یار کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, وہاں لڑکیاں کم پڑ گئی ہیں. ہماری سوسائٹی میں اوپر سے مٹھائی بٹ رہی ہے, لڑکی پیدا ہوئی, اندر سے ہو گیا بیٹا بیڑا غرق ہو گیا, اندر سے یہ جذبات ہوتے ہیں. کیونکہ اب اس کو پڑھانا بھی ہے, سارا خرچہ اس پہ نہیں خرچہ کیا رشتہ ہی نہیں ہوگا. دبا کے خرچہ بھی کرنا ہے, اور اس میرے خرچے سے حرام خور سسرال فائدہ اٹھائے گا, مجھے اس کا خرچے کا کوئی. آپ اپنی بیٹی کو اپنے خرچے پہ ڈاکٹر بناتے ہو, ساری ٹینشنیں اس کی اٹھاتے ہو, اس کی اخلاقی تربیت بھی کرتے ہو, یہ بھی فکر کرتے ہو وہاں کوئی بوائے فرینڈ نہ بنا لے, یہ ٹینشنیں بھی آپ کی. پھر اس کے بعد اس کی شادی کی ٹینشن, سارا پڑھایا لکھایا سارا خرچہ آپ کا ہوا, وہ حرام خور سسرال جس کو ریڈی میڈ ڈاکٹر چاہیے, اس کے ڈاکٹر ہونے سے فائدہ ساری زندگی, اس کی کلینک سے ہونے والی ارننگ سے کون فائدہ اٹھائے گا؟ اس کا وہ حرام خور شوہر فائدہ اٹھائے گا. یہ کلچر ہے جو سوسائٹی میں آپ پروموٹ کرنے جا رہے ہو, اور اب لوگوں نے اس پہ کمپرومائز کر لیا ہے, کہتے ہیں کہ ایکچولی یہ نارمل ہے. عذاب بنا دیے بچی کو یار تم نے گھر میں. تو اس لیے آپ سیریس ہو جاؤ, ورنہ میں تو بولتا میں مروں گا یہ بولتے بولتے, ذہن میں رکھنا. اور یہ ایکچولی ہمیں نہیں سمجھایا کرو کہ مفتی طارق مسعود, نیچے کمنٹس میں لوگوں نے کہا مفتی صاحب جذباتی ہو جاتے ہیں, یہ غلو کر رہے ہیں اس مسئلے میں, بہت زیادہ غلو کر رہے ہیں مفتی صاحب, حد اعتدال سے کیا کر رہے ہیں, تجاوز کر رہے ہیں. حد اعتدال سے تجاوز نہیں ہے بھائی, یہ حد اعتدال سے تجاوز نہیں ہے. یہ حالات جو چل رہے ہیں نا, ابھی بھی میں بے اعتدال میں نہیں ہوں. اعتدال میں نہ ہونے کا مطلب جتنا بولنا چاہیے اتنا نہیں بول رہا. میں تو سمجھتا ہوں مجرم ہوں. خیر شکر کرو ہماری گورنمنٹ نہیں ہے, شکر کرو ہماری گورنمنٹ نہیں, کرنی پھر بھی نہیں ہے تم لوگوں نے. اچھا خیر ہم اصل ٹاپک کی طرف آتے ہیں. یہ عامل اور یہ نا یہ سب ملے ہوئے ہیں آپس میں, ٹھیک ہے نا. اور کمال کی بات ہے یہ کمبخت عامل 4 شادیاں کرتے ہیں, اور مجھے آ کے پھر بے شرم بتا بھی رہے ہوتے ہیں میں نے 4 کی. مجھے بہت غصہ آتا ہے, کی بھی تو کس کمبخت نے کی ہے. ان لوگوں کو تھوڑی ہم کہتے ہیں تم 4 چاہیے, تو پٹاتے ہیں لڑکیوں کو. ان کے پاس روحانی علاج کے لیے لڑکیاں آتی ہیں, یہ گندی نظروں سے دیکھتے ہیں ان کو عامل لوگ. اس میں نہیں کہہ رہا سارے عامل ایسے ہوتے ہیں, ہوتے تو سارے 2 نمبر ہی, لیکن ٹھرکی ہر ایک نہیں ہوتا, میجورٹی ٹھرکی ہوتی ہے, کچھ اس میں ٹھرکی نہیں بھی ہیں. یہ الزام میں سارے عاملوں پہ نہیں لگا رہا, لیکن میجورٹی اس میں کیا ہوتی ہے بولو, ٹھرکی ہوتی ہے. جب ان کے پاس خواتین علاج کے بڑی گندی نظریں ڈالتے ہیں ان کے اوپر, طلاقیں دلواتے ہیں. کاؤنسلنگ کے لیے خاتون آتی ہے, میرے شوہر سے بن نہیں رہی ہے اور میں ایکچولی بہت ٹینشن میں ہوں, تو یہ اس کو بڑے میٹھے میٹھے انداز سے, اور ان کو اس کی کمزوری بھی پتہ چل جاتی ہے کہ میاں بیوی کے تعلقات اچھے نہیں ہیں. تو جب پتہ چل جائے کہ تعلقات بھی اچھے نہیں ہیں اور لڑکی بھی خوبصورت ہے, تو پٹانے کا عامل کو بہترین موقع ملتا ہے. یورپ میں امریکہ میں پابندی ہے, کوئی نفسیاتی ڈاکٹر کوئی خاتون اس کے پاس کاؤنسلنگ کے لیے آئے تو وہ اس کو نہ گرل فرینڈ بنا سکتا ہے نہ اس سے شادی کر سکتا ہے. انہوں نے تو قانون بنا دیا, ایک ڈاکٹر نے مجھے بتایا, اب امپلیمنٹ ہے نہیں, اللہ ہی بہتر جانے. وجہ اس کی ہے کہ ان کو نفسیاتی ڈاکٹروں کو راستہ مل جائے گا. یہ ہمارے یہاں کوئی قانون سازی نہیں ہے, ایک تو ڈاکٹر ہی نہیں ہوتے کوئی سرٹیفائڈ,
جس کو دیکھو کاؤنسلنگ کے لیے کونسل خانہ کھول کے بیٹھا ہوا ہے, وہ مسائل حل کرے گا آپ کے. نہ اس کے پاس کوئی نالج ہے, نہ کوئی اخلاقیات ہے, خود اس کے پاس کچھ نہیں ہے, بیٹھا ہوا ہے بس. تو وہ بھی پٹاتے ہیں. تو کر کون رہا ہے میرے بھائی؟ ہمارے بیان سن, اور پھر مجھے بتا رہا تھا آپ کا بیان سن کے کیے. میرا دل چاہتا ہے یار یہ تو بدنام کرے گا. اور تو یہ لوگ ہمیں آ کے بتا رہے ہیں صاحب آپ کا بیان سن کے میں نے کیا کیا ہے, 3 شادیاں کی. کرتے کیا وہ روحانی عامل ہوں. دل چاہتا ہے کاش تو ایک بھی نہ کرتا, کاش تو ایک بھی نہ کرتا. تو جب سمجھدار لوگ یہ کام نہیں کریں گے تو ایسے فالتو لوگ اس فیلڈ میں آگے بڑھیں گے. پھر وہ اس فلسفے کو کیا کریں گے, بدنام. پھر لوگ بولیں گے دیکھو 3-3 4 والے ایسے ہوتے ہیں, لڑکیاں لے کے بھاگتے ہیں, یوں کرتے ہیں. تو وہ ایسے نہیں ہوتے, ایسے لوگ یہ کام کر لیتے ہیں. اچھے جیسے داڑھی والے چور نہیں ہوتے, بعض دفعہ چور بھی داڑھی بولو رکھ لیتا ہے. خیر جی, ہم دوبارہ اپنے قیام و طعام کی طرف آتے ہیں. یہ بیچ میں چلتا رہے گا, یہ آپ ٹینشن نہ لیں اس بات کی.